हम लोग नए घर में शिफ्ट हो गए। अम्मी और बहनों ने मिलकर घर की सफाई की और हफ्ते भर में हम लोगों ने नया घर सेट कर लिया। जिस दिन सारी सेटिंग मुकम्मल हो गई, मामूली से सामान के बावजूद घर बहुत अच्छा लग रहा था। बहनें किचन में बड़ा दिल लगाकर काम करती, मैं टब में पानी भर भर के नहाता और अम्मी सारा दिन हाथ की कैंची से घास बराबर करती रहती। इन्हें बागबानी का बहुत शौक था। गर्ज घर बहुत जल्द निखर गया था। हमने अभी तक ना आसपास की आबादी को बगौर देखा था, ना वहां से रहने वालों के बारे में जानना चाहा था। हम सब बहुत मुतमईन और खुश थे। वो पहला वाकया था जब सबसे छोटी बहन बाथरूम में नहा रही थी। इसके जिस्म पर मुंह पर साबुन लगा हुआ था कि पानी चला गया। इसने दरवाजे से अम्मी को आवाज लगाई। अम्मी दौड़ती हुई गई। इन्होंने कहा, कहीं से कोई वाल बंद हो गया होगा, वरना पानी तो हर नलके से आ रहा है। अम्मी ने इसे बाल्टी में भर कर पानी दिया। वो नहा कर निकली तो अम्मी ने बाथरूम के नलकों का जायजा लिया। जो ही नलका खोला, पानी बड़ी तेजी से आने लगा। अम्मी ने नलका बंद किया और बाहर निकलने लगी तो फिर पानी खुल गया। अम्मी बड़ी हैरान हुई कि अभी तो नलका अच्छी तरह बंद किया था। अम्मी ने वापस जाकर नलका बंद किया, मगर नलका बंद नहीं हुआ। अम्मी समझी कि नलके का वाशर खराब हो गया है। इन्होंने नीचे वाले वाल्व को बंद कर दिया। पानी बंद हो गया। वो बाहर निकलने लगी तो शावर खुल गया और पानी की बौछार शुरू हो गई। कुछ खराबी है इस बाथरूम के नलकों में, अम्मी बड़बड़ाई। मुझे थोड़ा बहुत प्लम्बर का काम आता था। मैंने सारे नलके चेक किए, सब ठीक थे। सब में पानी आ रहा था और बंद करने पर बंद भी हो रहा था। हम लोगों ने मामले पर तवज्जो नहीं दी और अपने अपने कामों में मसरूफ हो गए। 2-4 दिन बाद मैं बाथरूम में मुंह धो रहा था कि नलका बंद हो गया। मैंने हर नल का चेक किया, ना शावर से पानी आ रहा था, न टब के नलकों से। बेसन का नलका भी बंद था। मैं तंग आकर बाहर निकला और दूसरे बाथरूम में मुंह धोने चला गया। मैं नलका बंद करके बाहर निकल रहा था कि खुद ब खुद नलका खुल गया और तेजी से पानी गिरने लगा। मैं बंद करने के लिए मुड़ा तो नलका बंद ही था। मैं बहुत हैरान हुआ कि क्या मामला है। मैंने अम्मी को बताया तो वो बोली, खुदा जाने इस घर के नलकों में क्या चक्कर है, जिन्नात होंगे। मेरी बहन बोली, ये मजाक की बात नहीं है। मुझे शक हो रहा है कि घर में कुछ है। सुबह मैं चाय बना रही थी तो मेरी बिल्ली ऐसे फूं फूं कर रही थी जैसे इसके सामने कुछ हो। मेरी दूसरी बहन बताने लगी, अच्छा फजूल की बातें मत करो और अपने अब्बा के सामने तो कुछ मत कहना, नहीं तो वो बात का बतंगड़ बना देंगे। अम्मी ने कहा। अगली सुबह मैं किचन में चाय लेने गया तो मैंने देखा बिल्ली किचन के दरवाजे के साथ खड़ी गुर्रा रही थी। इसके जिस्म का एक एक बाल खड़ा हुआ था, दुम फूली हुई थी और वो अपने सामने देखकर इस तरह आवाजें निकाल रही थी जैसे किसी चीज से खौफजदा हो। मैंने अच्छी तरह इधर उधर देखा मगर कुछ नजर नहीं आया। बहन किचन में खड़ी ये सब देख रही थी। मुझे देखकर बोली, देखा भाई कैसे बिल्ली कर रही है। हालांकि इसके पास तो कोई कुत्ता भी नहीं जिसे देखकर ये ऐसे फूं फूं करती, ना कोई और जानवर, मगर खुदा जाने इसे क्या नजर आ रहा है। बहन की बातों में सच था, सदाकत थी। मुझे कुछ कुछ खौफ महसूस होने लगा। भाई पानी भी नहीं आ रहा, बहन बोली। क्या? सुबह अम्मी ने तो पंप चलाई और टैंकी ओवरफ्लो हो गई थी, मैंने हैरान होकर कहा। आप खुद देख लें। इसने नलका खोलकर दिखाया, वाकई पानी बंद था। मैं टैंकी को चेक करने गया, वो ऐसे खाली थी जैसे इसमें पानी कभी था ही नहीं। मैं उलझन का शिकार होकर रह गया। जाकर मोटर चलाई तो मोटर से एक आवाज आई, धुआं निकला, मोटर भी बंद। लो, एक और मुसीबत, कॉलेज को देर हो रही थी। मैंने तंग आकर टैंकी दोबारा खोली
مگر اس کے اندر پتھر بھرے ہوئے تھے۔ پہلے تو مجھے آنکھوں پر یقین ہی نہیں آیا۔ بھاگ کر امی کو بلایا، انہوں نے بھی تصدیق کی کہ ٹینکی میں پانی کی بجائے پتھر بھرے ہوئے ہیں۔ امی پریشان ہو گئی۔ میں برابر والے پلاٹ سے پانی بھر کر لایا۔ یوں سب نے منہ ہاتھ دھویا اور روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ دوپہر کو میں گھر آیا، ابھی تک سبھی وہی باتیں کر رہے تھے۔ میں نے بے خیالی میں ہاتھ دھونے کو نلکا کھولا اور ہاتھ بھی دھو لیے۔ پھر میں حیران ہوا اور چلا اٹھا، امی پانی آ رہا ہے۔ ہاں، ٹینکی میں تو پانی صبح ہی بھرا تھا، امی بولی۔ مگر وہ تو خالی تھی، میں نے خود دیکھا تھا، میں نے بتایا۔ تمہیں غلط فہمی ہو گئی ہوگی، امی نے کہا۔ اگر مجھے غلط فہمی ہوئی ہے تو ٹینکی میں پتھر بھرے ہونے کا کیا مطلب تھا، میں نے کہا اور ٹینکی کا ڈھکنا اٹھایا۔ میرے منہ سے چینک نکلتے نکلتے رہ گئی۔ اس میں پانی بھرا ہوا تھا، یہ کیا معاملہ ہے؟ امی پریشان ہو گئی۔ ہمارے ایک ماموں تھے رشتے کے، وہ اب نارمل تھے، بہت کم بات کرتے تھے۔ کھانے کو دے دیا تو کھا لیا، نہ دیا تو نہ کھایا۔ کسی نے منہ دھلا دیا تو دھو لیا، نہ دھلوایا تو ہفتوں یوں ہی گھومتے تھے۔ وہ ہماری بڑی مامی کے پاس رہتے تھے۔ بڑی مامی سعودی عرب جانے لگیں تو انہیں ہمارے پاس چھوڑ گئیں۔ انہیں آئے ہوئے 1-2 روز ہی ہوئے تھے کہ ان کے کمرے سے ان کی چیخوں کی آوازیں آنے لگیں۔ اس وقت صبح کے 4 بج رہے تھے۔ وہ باتھ روم کے دروازے میں کھڑے تھے۔ جس طرح بلی کسی چیز کو دیکھ کر خوف زدہ ہو جاتی تھی، اس کا رواں رواں کھڑا ہو جاتا تھا، اس طرح ماموں کے سر کے بال کھڑے ہوئے تھے۔ ان کا رنگ بالکل سفید ہو رہا تھا۔ وہ اپنا ہاتھ اٹھا اٹھا کر کہہ رہے تھے، یہ ہمیں اندر نہیں آنے دے رہا۔ میں آگے بڑھا۔ امی، ابا، بہنیں سب جمع ہو گئیں۔ کون ماموں؟ کون آگے بڑھنے نہیں دے رہا؟ میں نے ہمت کر کے پوچھا۔ مجھے باتھ روم میں کچھ نظر نہیں آیا۔ اس کے دانت باہر ہیں اور سر پر سینگ ہے، جس کی لال آنکھیں ہیں، لمبے کان ہیں۔ انہوں نے اندھیرے باتھ روم میں اشارہ کیا۔ امی نے اتنی دیر میں آیتوں کا ورد شروع کر دیا۔ پتہ نہیں ماموں کو کیا نظر آ رہا تھا، پھر وہ اچانک نارمل ہو گئے۔ گیا، وہ ڈرتے ہوئے بولے۔ 3-4 دن سکون سے گزرے۔ میں لان میں بیٹھا ہوا تھا، عصر کا وقت تھا۔ اچانک میرے سامنے ایک سانپ کا پھن لہرایا۔ زیادہ خوفناک بات یہ تھی کہ سانپ کسی اندیکھے ہاتھ میں تھا اور کوئی اسے ایسے ہلا رہا تھا، ایسے گھما رہا تھا جیسے کوئی رسی کا ٹکڑا ہو۔ میرے حلق سے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ سر سے پاؤں تک میں پسینے میں نہا گیا تھا۔ اس گھر میں ضرور کوئی بلا ہے، کوئی اسیب ہے، کچھ بھی ہے ضرور۔ ہمیں یہ گھر فوراً چھوڑ دینا چاہیے۔ ابا نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے مجھے گم سم حالت میں دیکھا تو ادھر ہی چلے آئے۔ ابا پر میری جو ہی نظر پڑی، میں خوف سے چلایا، ابا، سانپ کہاں ہے؟ ابا سمجھے کہ گھاس میں سانپ نظر آ رہا ہے، مگر میں خلا میں دیکھ دیکھ کر اشارے کر رہا تھا۔ ابا کو وہ سانپ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر سانپ غائب ہو گیا۔ میں نے خوف زدہ آواز میں کہا، ابا، یہ گھر چھوڑ دیں، یہاں کچھ نہ کچھ ہے۔ خوف سے مجھے بخار چڑھ گیا۔ سب میرے سرہانے جمع ہو گئے۔ امی پڑھ پڑھ کر پھونکے مار رہی تھی۔ ابا یقینی بے یقینی کے انداز میں بڑبڑائے، اور لو خوبصورت مکان، تمہیں اور تمہاری امی کو ہی شوق تھا۔ آج بھی آفس میں ایک آدمی نے بتایا کہ شہر میں ایک گھر موجود ہے، مگر تم لوگ وہاں کیوں جاؤ گے؟ میں ابھی تک خوف زدہ تھا۔ لگتا تھا پھر میرے سامنے کوئی سانپ لہرانے لگے گا۔ میں بولا، نہیں ابا، ہم چلیں گے۔ بہت جلد ہم نے سامان پیک کرنا شروع کر دیا۔ جس دن ہم آخری کمرے کا سامان پیک کر رہے تھے، اچانک چھوٹی بہن چیختی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی، امی، سب نلکوں سے خون آ رہا ہے۔ امی اندر بھاگی، میں بھی اندر آیا۔ کچن کے بیسن میں خون بھرا ہوا تھا۔ جو بھی نلکا کھولتے، پانی کی بجائے خون آ رہا تھا۔ خوف سے سب کا برا حال تھا۔ ہم لوگوں نے اس دن اس خوبصورت مگر آسیب زدہ گھر کو خدا حافظ کہہ دیا اور دوبارہ کبھی اس کی طرف نہ دیکھا، نہ کبھی گئے۔